شهر رمضان الذي فيه القرآن يا أيها الناس اے لوگو قد اضلكم شهر عظيم تم پر ایک عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو گیا ہے. کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور. وہ مہینہ بہت برکتوں والا ہے. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک رات وہ بھی ہے کہ جو ہزار مہینوں سے افضل ہے. لیلۃ القدر میں پورا قرآن اتار دیا گیا تھا لوح محفوظ سے سمائے دنیا. اللہ نے اس مہینے کا روزہ رکھنا فرض قرار دے دیا ہے اور اس کی راتوں کے دوران کھڑے رہنے کو تطوعاً آزاد مرضی پر چھوڑ دیا. تو گویا کہ اس رمضان مبارک کے دو پروگرام ہیں. ایک پروگرام دن سے متعلق ہے وہ ہے روزہ, اور ایک رات سے متعلق ہے وہ ہے قیام اللیل. دن کا پروگرام فرض ہے, رات کا پروگرام فرض نہیں ہے. البتہ جو کوئی کر سکے ان کے لیے یقیناً بہت اعلیٰ مراتب ہے, بہت اونچے درجات ہیں. جس نے رمضان میں روزے رکھے ایمان کے ساتھ, یقین کے ساتھ اور احتساب, اللہ سے اس کے اجر کی امید. ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا, اور جو کوئی کھڑا رہا رمضان میں یعنی قیام اللیل, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائے. ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشاہ ناراضی نہ صاحب کشاف. قرآن مجید کی اصل عظمت سے انسان واقف کب ہوگا؟ جبکہ قرآن مجید جو ہے آپ کے قلب کے اوپر نازل, اس کا مفہوم نازل. جیسا کہ ہمارے ہاں ہم نے انتظام کیا ہے بڑے بڑے شہروں میں دورہ ترجمہ قرآن, اس میں ہمیں 5 گھنٹے لگ جاتے ہیں. نصف شب کے قریب قریب جو ہے معاملہ ہو جاتا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہر 4 رکعت سے پہلے جو اس کے اندر پڑھا جانا ہے حصہ قرآن کا, اس کا پہلے ہم مطالعہ کرتے ہیں بیٹھ کر, ترجمہ اور کچھ موٹے موٹے نکات کی جو ہے وضاحت. پھر کھڑے ہو گئے اور قاری صاحب کے پیچھے 4 رکعتوں کے اندر کچھ 4 رکوع یا جتنے بھی ہیں پڑھ لی, سن لی, پھر بیٹھ گئے 4 کے بعد. پھر اگلی 4 رکعتوں کے اندر جو کچھ پڑھا جانے والا ہے اس کا ترجمہ, اس کی تفہیم ہو گئی, پھر کھڑے ہو گئے, پھر سن لیا. اس طریقے سے 5-6 گھنٹے میں تراویح ختم ہوئی تو تراویح بھی ہو گئی, اصل غرض و غایت ہے قیام اللیل کی وہ بھی حاصل ہو گئی. محترم خواتین و حضرات, اس سال رمضان المبارک کے دوران تنظیم اسلامی اور انجمن خدام القرآن کے زیر اہتمام پاکستان کے مختلف شہروں میں دورہ ترجمہ قرآن یا خلاصہ مضامین قرآن کے پروگرامز منعقد کیے جا رہے ہیں. آپ ذوق اور شوق کے ساتھ ان پروگراموں میں شرکت کیجیے. پروگراموں کی تفصیل جاننے کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے www.tanzeem.org.